ماشاءاللہ دکنے جوڑا آزاد گھومنے والا یہ دیکھیں ماشاءاللہ کراس ہو رہا ہے یہ ابھی کراسنگ کا سیزن شروع ہو گیا ہے مستیوں میں تیتر آ گئے ہیں کراس وغیرہ ہو رہے ہیں تو ماشاءاللہ ابھی میرے تیتر دیکھیں اس نے کراس بھی کر لیا ہے تو پہلے بھی کراس کرتا ہے یہ کراس کرنا یہ تقریباً چار پانچ دن ہو گئے ہیں شروع ہو گیا ہے